नाज़रीन, रुपया पैसा में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं अली नासिर। आज जिस मौजू के ऊपर हम बात करेंगे वो है पाकिस्तान की मईशत और ताल्लुक़ जोड़ेंगे स्टॉक एक्सचेंज के साथ। हालात हमारे मुल्क के अंदर मईशत के बहुत ही गंभीर हैं, बहुत ही हसास हैं, और अगर यहाँ पर एहतियात न बरती गई पॉलिसी मेकर्स की जानिब से तो बहुत से मसले मसाइल पैदा हो सकते हैं। चीज़ें जो कि एजेंडा पे हैं या थिंग्स इन माई प्लेट व्हेन आई टॉक अबाउट दी इकॉनमी। सबसे पहले तो एमनेस्टी स्कीम जो है वो गर्दिश में है कि जनाब एमनेस्टी स्कीम आएगी तो लोगों को रिलीफ मिले, रिलैक्सेशन मिले। दूसरी जानिब इसका एक एंटी नैरेटिव ये भी है कि जनाब ये बार बार अगर हम एमनेस्टी देते रहेंगे तो लोग फिर टैक्स के कभी नेट में आएंगे ही नहीं। हर शख्स कहेगा यार चलो अगली दफ़ा जब एमनेस्टी स्कीम आएगी तो हम इसकी तरफ राग़िब होंगे। दूसरी तरफ बजट की भी आमद के दिन जो हैं वो कम रह गए क्योंकि हुकूमत ने किसी तरह भी जल्दी से फास्ट फॉरवर्ड का बटन दबाकर जो है बजट बनाना है और वक्त से पहले बनाना है और आवाम को लॉलीपॉप देनी है ताकि इलेक्शन से पहले वो बिल्कुल खुशहाल हो जाएं और उनको वोट पड़ जाए। लेकिन हालात भी अक्सर तब्दील हो सकते हैं। सी पैक का मंजन मैं भी बेचता रहा, हुकूमत भी बेचती रही, नेज़ ये कि हर कोई बेचता रहा उसका मंजन, लेकिन क्या वो इफ़ेक्टिव है नहीं है, वहाँ पर प्रोग्रेस की रफ्तार और सतह क्या है, इसके बारे में भी बात करेंगे। हमारे साथ बहुत ही अहम मेहमान आज शामिल गुफ्तगू होंगे। जनाब नासिर साहब चीफ़ एग्जेक्टिव हैं JS ग्लोबल के, जहांगीर सिद्दीकी। तो वैसे एम यही होता है कि जब कामरान नासिर साहब आते हैं तो मैं किसी न किसी तरीके से इनसे जानने की कोशिश करता हूँ कि जनाब आप लोगों के मुखालफिन प्रोग्राम पे प्रोग्राम, घंटों पर घंटे आप पर तनकीद पर गुजार देते हैं, आप जवाब नहीं देते। सबसे पहले तो ये चीज़ मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि लोग कहते हैं कि जनाब आप ये कर रहे हैं, अली सिद्दीकी साहब को गलत एम्बेसडर लगाया, जहांगीर सिद्दीकी साहब के ऊपर तनकीद करते हैं, माजी में हुए फ़ैसले उनके बारे में गुफ्तगू करते हैं, आप जवाब नहीं देते, इसी तरह मुस्कुराते रहते हैं जैसे आप आज मुस्कुरा रहे हैं। जी जनाब कामरान नासिर साहब। बहुत शुक्रिया अली भाई, और आपके सवाल में ही उसका जवाब पहना है कि अगर कोई तनकीद करना चाहता है तो ये पब्लिक फोरम है। दुनिया में हर बंदा किसी भी कोई भी तनकीद करना चाहे तनकीद करे। मैंने पहले भी आपसे अर्ज़ किया था कि हमारा सिर्फ एक ही फोकस है, और फोकस ये है कि वी बिलीव इन डिलीवर करना है हमने। और जब कोई तरक्की कर रहा होता है तो उस पर तनकीद भी होती है, उसकी अच्छी चीज़ों को सराहा भी जाता है। बता दें कम अज़ कम, क्योंकि इतनी अच्छे तरीके से तरक्की करते हैं, कुछ तरक्की का राज भी पता लग जाए तो भी बड़ा अच्छा रहे। बड़ा सिंपल सा राज है कि हमें मेहनत करनी है, सोसाइटी को पे बैक करना है, बेहतर तरीके से जो बिजनेस चला रहे हैं, जिन शेयर होल्डर्स के लिए काम कर रहे हैं उनके लिए वैल्यू क्रिएट करनी है। तो फोकस वहाँ रखें जहाँ पे फोकस होना चाहिए। बाकी चीज़ें जो दाएं बाएं होती रहती हैं हम कोशिश यही करते हैं कि ना उस तरफ गौर करें, क्योंकि वो गौर करने लायक नहीं है। So no theatrics from your end and no theatrics at all. And no fireworks as well. ओहो, चलें ठीक है। Our performance tells the story. चलिए, यानी आपने अपना फोकस बिजनेस रखा है, आप जवाब नहीं देंगे चाहे लोग आपके बारे में कुछ भी कह लें। खैर लेट्स मूव अहेड। आपने जैसे कहा कि हम कारकर्दगी, मसले मसाइल और हकीकी चीज़ों की तरफ फोकस करते हैं। एमनेस्टी स्कीम, इसके बारे में कहा कि जनाब एमनेस्टी स्कीम लाएंगे, बहुत सारे लोग जिन्होंने सरमाया पाकिस्तान से बाहर भेज दिया, वजह जो भी हो, उनको भी रिलीफ दे देंगे। जो लोग टैक्स नेट से बाहर हैं डिक्लेरेशन कर देंगे। तो आप क्या सोचते हैं एमनेस्टी स्कीम के मुतालिक? देखिए, एमनेस्टी स्कीम के बारे में दो मुख्तलिफ़ किस्म की राय इस वक्त मौजूद हैं। एक ये राय है, मैं पहले नेगेटिव बता देता हूँ। नेगेटिव लोगों का ये ख्याल है जिसमें ज़ाहिर है कि आपके टैक्स पेयर्स हैं जो हर्ट होते हैं, वो कहते हैं कि जी आप अगर सही तरीके से पैसा कमा रहे हैं, उस पर आप टैक्स दे रहे हैं, तो ये तरीका ज़्यादा बेहतर नहीं कि आप पैसे को इलीगल तरीके से कमाएं और कल को जब कोई एमनेस्टी स्कीम आए तो आप ज़रा से रेट के ऊपर टैक्स दे के उसमें से निकल जाए। तो ये एक स्कूल ऑफ थॉट है, जिससे कि मैं मतलब है कि मैं ए पॉलिटिकल आदमी हूँ, मेरे को पॉलिटिकल एंगल तो है नहीं इसके अंदर, मगर इससे इत्तेफाक किया भी जाता है। बात दुरुस्त भी है प्रिंसिपली, बट एट द सेम टाइम आपको बाज़ औक़ात ज़रा लार्जर पिक्चर देखनी पड़ जाती है, और लार्जर पिक्चर आपको अपने मुल्क के कॉन्टेक्स्ट में देखनी है। जब आप उसको देखते हैं और आजकल के हालात देखते हैं, आपके फॉरेन रिजर्व अंडर प्रेशर हैं, बाहर बहुत सारा पैसा है जो बाहर पड़ा हुआ है, आपको कोई ना कोई तरीका इख्तियार करना पड़ेगा उस पैसे को पाकिस्तान लाने के लिए। लेकिन प्रॉब्लम सिर्फ एक है, नो क्वेश्चंस आस्क्ड पॉलिसी नहीं चल सकती। ये जो नो क्वेश्चंस आस्क्ड वाली चीज़ होती है ना, इसके माने होते हैं इनकरेज होगी, करप्शन इनकरेज हो गई या ब्लैक मनी इनकरेज होगी। इसको तो किसी हद तक माना जा सकता है कि नहीं? देखिए, जब अगर आपने एमनेस्टी स्कीम देनी है तो एमनेस्टी स्कीम का तो टाइटल ही ऐसा है कि इफ़ यू आर गिविंग एमनेस्टी तो उसका मतलब है कि नो क्वेश्चंस आस्क्ड। अगर नॉर्मल तरीके से पैसा लाना हो या नॉर्मल तरीके से करना हो तो वो तो फिर प्रॉपर्ली डिक्लेयर होगा, उसमें सवाल भी होंगे, जवाब भी होंगे और सारा कुछ होगा।
تو یہ تو وہ پیسہ ہے کہ جو کہ آپ کے اکاؤنٹ میں آج ہمارے پاس وہ پیسہ نہیں ہے, آج ہمارے پاس وہ چیز ڈکلیئرڈ ہی نہیں ہے. ہم اس کی بات کر رہے ہیں کہ جس کا ہمیں یہ بھی اندازہ نہیں ہے, یہ تخمینہ نہیں لگا سکتے. گورنمنٹ ایکسپیکٹ کر رہی ہے کہ 5 سے 6 ارب ڈالر آئے گا, ٹھیک ہے, یہ ان کی ایکسپیکٹیشن ہے. یہ فگر 3 ارب بھی ہو سکتی ہے, یہ ارب 10 بھی ہو سکتی ہے, 12 بھی ہو سکتی ہے, یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ایمنسٹی اسکیم آتی کس طرح کی ہے. ویسے بھی انٹرنیشنلی اگر آپ دیکھیں تو اب بہت زیادہ پریشر بڑھ رہا ہے باہر پیسہ رکھنے پہ, اور بہت سارے کویسچنز دائیں بائیں بھی پوچھے جا رہے ہیں. اور اب تو ہم سگنیٹری بھی ہو گئے ہیں بہت ساری ایسی چیزوں کے اندر کہ جہاں ہمیں ڈیٹا شیئر کرنا پڑے گا. جی ہاں, لوگوں کی پرائیویٹ ٹرانزیکشنری ڈیٹیلز بھی شاید دینی پڑ جائیں. اچھا, یہاں پر ایک چیز آپ سے پوچھنا چاہوں گا. سوسائٹی ایٹ لارج جب اگری کر جاتی ہے کہ جی ہم کرپشن کو کنڈیم کرتے ہیں, تو پھر ہمیں دکھائی دیتا ہے جیسے پڑوسی ملک نے ڈی مونیٹائزیشن کی. ہمارے یہاں سوسائٹی ایٹ لارج بولتی ہے کرپشن سسٹم کا حصہ ہے, اس لیے ہمارے یہاں جب ڈی مونیٹائزیشن کی بات ہوتی ہر بندہ ڈر جاتا ہے. تو ہمارے یہاں یہ کام نہیں ہو سکتا کہ 5,000 کا نوٹ بند کر دیں. دیکھیں, یقین کریں, بینک کے باہر قطاریں لگی ہوں گی, بڑے بڑے بزنس مین بھی ان قطاروں میں موجود ہوں گے. تو آپ کے خیال سے کیا وہ نہیں ہو سکتا پاکستان؟ بالکل ہو سکتا ہے, کیوں نہیں ہو سکتا. دیکھیں, کوئی برائی ہے اس میں؟ کوئی برائی نہیں ہے, لیکن اس کے دونوں اینگلز ہیں. ایک طرف اس کے پازیٹیو اثرات ہیں, دوسری طرف اس کے نیگیٹو اثرات بھی ہیں. اور اگر آپ اپنے ملک کی تاریخ کو دیکھیں تو ڈیموکریسی اس ملک کے اندر جمہوریت جڑ پکڑ رہی ہے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ پچھلے 65 سال سے یا جب سے پاکستان مارز وجود میں آیا ہے تب سے یہ ایک ڈیموکریٹک گورنمنٹ تھی, وہ پروسیس بہت میچور ہو گیا. آپ آہستہ آہستہ اس فیز میں جا رہے ہیں جہاں پہ آپ میچور ہو رہے ہیں. یہ ہوتے ہیں ٹف ڈیسیجنز, اور یہ ٹف ڈیسیجن لینے کے لیے مطلب کہ میں بالکل بھی کسی جیسے کہتے ہیں نا, میں نامغالطے میں ہوں. اور میرا یہ خیال ہے کہ پاکستان میں جس طریقے سے آج کل تھنک ٹینکس آپریٹ کر رہے ہیں, لوگ جگہ پہ فورمز پہ پریشر ڈال رہے ہیں, آنے والے وقتوں میں یہ بھی ہوگا. ہمیں ایکچولی آئی ایم ناٹ کنسرنڈ مچ اباؤٹ دا تھنک ٹینکس بٹ مور کنسرنڈ اباؤٹ دا ٹینکس. خیر اینی وے, یہاں پر مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اس موضوع کے پر گفتگو جاری رکھیں گے. اور ہمارے ملک کے اندر انہوں نے کہا کہ جیسے جمہوریت جو ہے وہ مضبوط ہوگی تو ملک کی معیشت مضبوط ہوگی, لیکن حکومتی عہدیداران جو ہیں وہ کبھی کبھار ایسے بیانات دے رہے ہیں جن کی وجہ سے بہت سارے ابہام پیدا ہو رہے ہیں. لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک. ناظرین, ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گفتگو ہماری جاری ہے. بات تو ہم معیشت کے اوپر کر رہے ہیں, لیکن پتہ نہیں کیوں مجھے ہمیشہ سے, آپ کو پتہ ہے ایک عادت ہے, مجھے الجھن سی شروع ہو جاتی ہے اگر میرے ذہن میں ایک سوال ہو اور میں اسے پوچھ نہ سکوں. اسی لیے ابھرتا سوال میں فوراً پوچھ لیتا ہوں. میرے ساتھ فاضل مہمان موجود ہیں, جناب کامران ناصر صاحب, چیف ایگزیکٹو ہیں JS گلوبل کے. تو ان سے یہ سوال میں پوچھنا چاہ رہا تھا کافی دیر سے, کہ وہ بیچ میں رہ گیا, کہ علی صدیقی صاحب کو ایمبیسڈر بنا دیا یونائٹڈ اسٹیٹس کا. تو بہت سارے لوگوں نے ان کے کریڈینشیلز اور ان کی کوالیفیکیشنز کو کویسچن کیا ہے اور کہا کہ جناب علی صدیقی صاحب کو کیوں بنایا ہے ایمبیسڈر یونائٹڈ اسٹیٹس کا پاکستان کی جانب سے. تو ذرا کامران ناصر صاحب, میں چاہوں گا ذرا آپ جواب دے دیں. مے بی اٹس ناٹ دیٹ ایپٹ فار می ٹو آسک دیٹ کویسچن ٹو یو, بٹ اسٹل آئی تھنک یو مے لائک ٹو آنسر اٹ. دیکھیں جی, سب سے پہلے تو یہ ہے کہ اوبیسلی یہ کویشچن اگر ان سے ڈائریکٹ پوچھا جائے تو زیادہ اچھا جواب دیں گے, یا جنہوں نے بنایا اوبیسلی دیٹ از دی اتھارٹی. لیکن قابلیت جو انسان آج جتنی بھی ہم میڈیا میں باتیں سنتے ہیں اینڈ پیپل آر کویسچننگ یا سو ٹو اسپیک کیے جاتے ہیں, یہ جو بھی تنقید کی جاتی ہے, تنقید دیکھیں ہمیشہ کسی ایسے آدمی کی ہو سکتی ہے جو قابل ہوگا, جو اس لائق ہوگا کہ اس پہ تنقید کی جا سکے. میرا خیال ہے علی جہانگیر صدیقی جیسے ہیں, جتنے اسمارٹ آدمی ہیں, اگر آپ نے کوئی لٹمس ٹیسٹ کسی چیز پہ اگر دیکھنا ہی ہے تو آپ کو پتہ ہے ایک بڑا ویل نون فیکٹ ہے دنیا کے اندر کہ بزنسز جو ہیں وہ تیسری جنریشن میں جا کے ختم ہو جاتے ہیں. اور جہانگیر صدیقی صاحب نے ایک بزنس امپائر بلڈ کیا اور انڈر علی جہانگیر صدیقی پچھلے 10 سالوں میں اس بزنس امپائر نے مینی فولڈ انکریز کیا. یہ انکریز اگر کوئی بندہ اس کو غور سے دیکھے, فاسٹسٹ گروئنگ بینک, ون آف دا لارجسٹ سیکیورٹیز کمپنی, اس کے علاوہ ون آف دا رائزنگ میوچل فنڈ کمپنی, اور جتنی انویسٹمنٹس, اور پاکستان سے باہر, پاکستان کے اندر. ایبسلیوٹلی جی, پچھلے دیکھیں جہانگیر صاحب کا ویژن تھا. ہمارے تو ذہن میں یہ تاثر آتا ہے نا کہ جہانگیر صدیقی صاحب ہوں گے اس کے پیچھے, کیونکہ آپ کے جو رائیولز ہوتے ہیں وہ ہمیشہ یہی کہتے ہیں جیش نے کرا ہے سارا کچھ, جیش نے کرا ہے. تو ہمارے ذہن میں, ہمیں تو نام کبھی سنا نہیں ہوتا, ہم نے پہلے آہستہ آہستہ پچھلے 2-3 سالوں میں ان کا نام سنا. دیکھیں جہانگیر صدیقی صاحب ایک ویژنری انٹرپرینور ہیں,
اور انہوں نے زندگی میں کچھ فیصلے بڑے امپورٹنٹ کیے. انہوں نے اپنے گروپ کو کارپوریٹائز کیا. 1999 میں بطور چیف ایگزیکٹو گروپ کی باغ ڈور جو ہے وہ ایگزیکٹو پروفیشنلز کے ہاتھ میں دے دی, جیسے کہ میں خود ہوں, اور وہ پروفیشنلز ان کے بزنس کو رن کرتے رہے. کر دی صاحب. اور اس میں دوسری بات دیکھیں, اور کچھ ہونا ہو لوگ ہوشیار رکھے انہوں نے. جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ پھر علی جہانگیر جب آئے کچھ عرصے بعد انہوں نے گروپ کی باغ ڈور سنبھالی, اور اس کے بعد ہم نے بے پناہ ایکسپینشن دیکھی ہے. اور میرا یہ خیال ہے کہ آج دور وہ نہیں ہے. But does that qualify him to become Pakistan's ambassador to the United States? مجھے بتائیں کہ کون سی کوالیفیکیشن ہے, کہاں لکھی ہوئی ہے کہ جس میں لکھا ہے کہ جی میں اگر چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ نہیں ہوں گا تو میں پاکستان کو ریپرزینٹ ایز این امبیسڈر نہیں کر سکتا. میرے خیال میں تو ایک آدمی چلتا پھرتا آپ کا امبیسڈر ہے, دنیا میں باہر جا کے وہاں سے پیسے لا کے دیتا ہے, آپ کی بزنس ڈپلومیسی کرتا ہے, آپ کو فارن ایکسچینج ریزرو دیتا ہے, پرائم آپ منسٹر کی کو میٹنگ امپلائمنٹ دیتا ہے, سارا کچھ دیتا ہے. تو اس کی کوالیفیکیشن کیا ہم ڈیفائن کریں گے کہ ویسے ٹو بی ویری فرینک ہمارے فارن آفس کے اندر جو لوگ اویلیبل ہیں نا, ان کی کوالیفیکیشن سے تو میرے خیال بہت سارے لوگوں کی کوالیفیکیشنز بہتر ہیں. انفارچونیٹلی ان کو تو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ وہاں جا کے کرنا کیا ہے. سو مے بی آئی ڈونٹ I can't endorse Mr. Ali Siddiqui's appointment. However, on the other hand, اگر میں یہ کنٹیسٹ کروں کہ ان کی کوالیفیکیشن کم ہے تو ہمارے فارن آفس والوں کو کیا پتہ ہے یا آج تک انہوں نے کیا حاصل کر کے دکھا دیا جو میں کنٹیسٹ کروں اس چیز کو. دیکھیں اکیڈیمکلی تو وہ آپ نے کہا یہ سوال ان سے براہ راست پوچھوں, میں اسی پروگرام کے توسط سے دعوت دیتا ہوں, آپ یہاں موجود ہیں کہ I ask him to come on the show. Perhaps he can tell us something about it. اور ہمارا ایم یہی ہوگا how to improve the economy of Pakistan by having better bilateral relations with the United States of America. Absolutely. اب میں I like to move on. اچھا یہاں پہ میرے پاس وقت کم ہے اس لیے میں ایک موضوع کی جانب آپ کی طرف جانا چاہوں گا. وہ ایم یہ ہے کہ جناب بجٹ آنے والا ہے, بجٹ لا رہے ہیں جلدی, اور آپ کو پتہ ہے کہ مفتاح اسماعیل صاحب پتہ نہیں اس بات کا برا بھی مان جائے, ان کا کام بھی ٹافی بنانے کا, تو وہ میٹھی ٹافی جو ہے وہ بنیادی طور پہ عوام کو دیں گے. ابھی یہ میٹھی ٹافی جو ہوگی آپ کے خیال سے اٹ از این انٹیلیجنٹ اسٹیپ کہ بجٹ بیفور ٹائم دے دیں؟ دیکھیں یہ گورنمنٹ ہے, اس گورنمنٹ نے اگر 5 سال اپنا ٹینیور پورا کرنے جا رہی ہے تو اس میں میرے خیال میں اس گورنمنٹ کو یہ حق حاصل ہے کہ یہ اگر آپ نے 1-1.5 مہینہ یا کچھ ہفتے پہلے اگر بجٹ اناؤنس کر دیتے ہیں تو the right stays with them because these are their economic policies that are going to continue and sustain. So میرے خیال میں اس میں قطعاً کوئی برائی نہیں ہے. اچھا if the budget comes earlier, what is an offer? دیں گے کیا؟ اب ایم یہ آتا ہے نا کہ بجٹ آپ نے پہلے لیا ہے, اب اس میں دیں گے کیا مجھے؟ دیکھیں جو اس وقت آپ کی حاضر پی ایم کی جو کیبنٹ ہے جس میں مطلب میں علی صدیقی کا ذکر کم کرتا ہوں, اوبیسلی میرا ان سے ایک ڈائریکٹ تعلق ہے اور میں ان کی چیزوں پہ بہت زیادہ بلیو کرتا ہوں, بٹ میں اس سے ہٹ کے آگے بات کروں. میں تو جاننا چاہ رہا ہوں مفتاح اسماعیل صاحب دیکھیں بہت قابل آدمی ہیں اور میرے خیال میں انڈسٹری کے ساتھ بہت زیادہ انہوں نے جیل کیا ہے اس پیریڈ کے اندر, اور انہوں نے لوگوں کی اور بزنس جو آپ کے رن کر رہے ہیں لوگ اور انڈسٹریلسٹ ہیں ان کی پرابلم سنی ہے, بیکاز کچھ چیزیں پیچھے ماضی میں شاید صحیح نہیں ہوئی ہیں, ان کو صحیح کرنے کی طرف وہ جا رہے ہیں, اور جب وہ صحیح کریں گے تو میرے حساب سے آنے والا بجٹ جو ہے وہ اچھی عکاسی کرے گا آپ کے بزنس جو کمیونٹی اس کے سینٹیمنٹ کی. بہت ساری چیزیں ہیں جن پہ بہت لمبی ڈسکشن ان کے ساتھ بہت سارے فورمز ہوئی ہیں اور انہوں نے اکنالج کیا, جیسے کہ بونس شیئرز پہ ٹیکس ہے, گروپ ٹیکسیشن لیول کے ایشوز ہیں, ٹیکسٹائل کو کیسے آگے امپروو کرنا ہے. بونس شیئر والا ٹیکس یقین کریں آج بھی ہضم نہیں ہو رہا, طرح طرح کی دوائیاں گولیاں کھائیں, مجھے بونس شیئر کے اوپر ٹیکس سمجھ میں نہیں آ رہا. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ. اور اس کے علاوہ دیکھیں آپ شروع میں آپ نے سی پیک کی بات کی تھی, تو آپ کے بجٹ کے اندر جو ڈیولپمنٹ ایکسپینڈیچر آئے گا وہ بھی آپ کی ملک کی ضرورت کے مطابق ہی اس وقت اناؤنس ہوگا. سر مجھے تو ایک میں بات بتاؤں, یہ دیو مالائی کہانی ہے سی پیک, یہ وہ افرا سیاب اور پتہ نہیں کیا کیا وہ جو کہانیاں ہم پڑھا کرتے تھے نا امرو عیار والی, یہ وہ بن کے رہ گئی ہے. عوام کو کچھ بھی نہیں ملا 3-4 سال سے, یقین کریں یہی بات ریپیٹ کر کے نا اب تو یہ اٹ ہیز بیکم اسٹیل, یہ پوری چیز ہی اسٹیل ہو چکی ہے. مطلب مجھے پتہ نہیں, میں بھی آپ اس کو صحیح نہ سمجھیں لیکن میرا ایسا خیال ہے یہ اسٹیل ہو گئی. اپنی رائے دیں. دیکھیں میری رائے بڑی سمپل ہے. سی پیک سے اکثر لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آج سی پیک کر دیا اور 3 مہینے کے اندر اس کا کوئی ایسا آسمانی سلطانی رزلٹ آئے گا کہ پاکستان کی کایا پلٹ جائے گی. آپ دیکھیں 1956 یا 58 کی بات ہے, آپ نے جا کے سلطانی تو نہیں آیا لیکن ایسا محسوس ہوتا ہے کہ سی پیک نے سلیمانی انگوٹھی ضرور پہنی ہوئی ہے کیونکہ یہ دکھائی نہیں دے رہا. یہاں پر مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد میں واپس آتا ہوں, اس موضوع پر بھی آپ کے ساتھ بات کروں گا. سی پیک جو ہے وہ کتنے لوگوں کو امپلائی کرے گا, ہاؤ مچ اکنامک کنٹریبیوشن ول اٹ میک ٹو پاکستان. لیٹس ٹیک اے شارٹ بریک.
नाज़रीन वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। गुफ्तगू हमारी जारी है, बात करें पाकिस्तान की मईशत के मुतालिक। स्टॉक एक्सचेंज की जानिब भी जाना है, लेकिन इससे पहले जाऊँ मैं ये बताता चलूँ कि स्टॉक एक्सचेंज के अंदर भी तरक्की एक ही वजह से हुई। बात ये की गई कि जी एक ड्रामेटिक शिफ्ट होगा, जिसे हम लोग कहते हैं कर्व में शिफ्ट आ जाएगा डिमांड सप्लाई की, और वो किसका नतीजा होगा जनाब? सीपेक का। सीपेक को आज 4 साल पॉलिसी वाइज हो चुके हैं। आपको याद होगा 2014 के अंदर पिछले वलीमे से पहले जो है धरने पे बैठे थे, तब का मामला और था। आज उसको 4 साल ऑन पेपर हो चुके हैं। अनफॉर्चुनेटली देयर हैज़ बिन लिटिल और नो रिजल्ट। इट वाज एन एनर्जी कॉरिडोर एंड राइट नाउ हम अगर सर्कुलर डेट की बात करें तो वो भी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। हमारे एनर्जी के मसाइल बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। ट्रांसमिशन को इम्प्रूव करने के लिए वी वुड एटलीस्ट नीड अनदर 10 years एंड मे बी इवन $20 billion। आई डोंट नो, आई एम जस्ट सेइंग रफली। यहाँ पे मेरे साथ बड़े अहम मेहमान शामिल है। गुफ्तगू हैं जनाब कामरान नासिर साहब, CEO हैं GS ग्लोबल के। जनाब वाला, सीपेक नॉट डिलीवरिंग रिजल्ट्स, येस और नो? नहीं जी, इनकरेक्ट। सीपेक विल डिलीवर रिजल्ट, देयर नीड्स टू बी पेशेंस। थोड़ा सा सब्र करके उसको देखने की ज़रूरत है। और अली भाई, आप क्योंकि कॉमन मैन ऑन द स्ट्रीट की आवाज़ सुनते हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि आप बात गलत कर रहे हैं। आप उनकी जो ख्वाहिश है, लेकिन उनको भी जल्दी उनको भी एजुकेट करने की ज़रूरत है कि ये तो बहुत लंबी पार्टनरशिप है। आपने आज इतना बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर और रोड्स नेटवर्क और ये सब ले कर दिया, ये किस लिए किया? ये इसीलिए किया है कि कल को फ्यूचर में यहाँ पे फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आए। इसका जो रिजल्ट है वो आहिस्ता आहिस्ता अनफोल्ड होना शुरू होगा। सीपैक एक स्ट्रेटेजिक कोलैबोरेशन है एंड ऑल्सो एन इकोनॉमिक कोलैबोरेशन। उसकी स्ट्रेटेजिकली भी बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस है। आप चाइना को देखें, स्ट्रेट ऑफ मलाक्का से निकल के स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ में चला जाएगा। इंटरनेशनल वाटर डिस्प्यूट है जिससे निकल के वो एक साइड पे आना चाह रहा है। अच्छा, ये मैं बड़ी शॉर्ट आपसे बात करूंगा, इस मामले में 2 जुमले बोलूंगा। बुनियादी तौर पर आप जानते हैं कि जो सहाफ़ी अब सीपेक के मुतालिक कुछ मनफी राय का इजहार कर रहे हैं, वो किन के लिए काम करते हैं? तो मैं अब आप ज़िद कर रहे हैं कि फ़लाँ इसके पीछे और फ़लाँ इसके पीछे। मेरे ख्याल से ये तो अब क्लियर हो चुका है कि इसके पीछे कोई भी नहीं है, और डिक्लेयर्ड ऑर्फन नहीं है, ये बस अनडिक्लेयर्ड ऑर्फन है। लेकिन अब आप कहते हैं तो मैं मान लेता हूँ, लेकिन आप भी जानते हैं, चाहे तो मैं साफियों का नाम भी आपके सामने ले सकता हूँ। लीडिंग ब्रॉडकास्ट जर्नलिस्ट एंड सिंपथीज़ उनकी किसके साथ हैं, किस तरफ हैं, और वो अगर ये बात कर रहे हैं तो ज़ाहिरी बात है उनकी ईमा और उनके ख्यालात की रिफ्लेक्शन कर रहे होंगे, या उनके साथ तसादुम में तो नहीं जाएंगे। दैट्स मेरी इस्तदा है। देखिए सर, मैं छोटा सा ऐड करूं कि इतनी परेशानी है सीपेक के बारे में एक्सटर्नल वर्ल्ड को, और ख़ास तौर पे आपकी नेबर कंट्री इंडिया को, हिंदुस्तान को, कि वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम पे मैं मौजूद था डालियान में, चाइना में। और वहाँ पे जब चाइनीज़ पॉलिटिकल पार्टीज़ के जो रिप्रेजेंटेटिव थे, और ख़ास तौर पे उनके प्रीमियर ली की चैंग, वहाँ पे उन्होंने 100 CEO से मुलाकात की, मैं भी उसमें से एक पार्टिसिपेंट था। सब ने और इंडियन मीडिया ने उठ के स्पेसिफिकली जो क्वेश्चन किए वो सीपेक ओरिएंटेड थे कि पाकिस्तान को सीपेक क्यों दे रहे हैं, ये काम करने की ज़रूरत क्या है। अंडरस्टैंड करने की बात यह है कि ये एक बहुत बड़ा आपका स्ट्रेटेजिक मुआहदा है जिसके इकोनॉमिक जो असरात हैं वो बड़े लास्टिंग होंगे। यस, आपका सवाल ठीक है, पॉलिसी मेकिंग पे फोकस करना पड़ेगा कि आप उसमें मैक्सिमम जो बेनिफिट है वो आप ले सकें, सारा बेनिफिट कहीं और पास ऑन ना हो जाए। इस चीज़ में एक बैलेंस क्रिएट करना है, लेकिन बतौर एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप दिस विल चेंज पाकिस्तान। मेरे जहन में इसमें कोई दो राय नहीं है। माशाल्लाह आप देखें आपकी लेकिन मेरे स्टॉक को तो कुछ भी नहीं किया ना इसने। मेरा स्टॉक एक्सचेंज तो बेचारा बैठा रह गया। मेरे तो स्टॉक ब्रोकर तक चाइनीज़ सीखने के लिए तैयार हो गए कि चंदा मामा आएंगे और बड़ी सारी खुशियां लाएंगे। आज वो ब्रोकर बैठा है, डायरेक्टरों पे आपने चाइनीज़ को भी बिठा दिया है, हैंग यू। और फिर उसके बाद जो है आप कनाडा वाला बाबू आप ले आए हैं, और हम कह रहे हैं कनाडा वाला बाबू मेरा गाना चला दे, मेरा गाना चला दे। लेकिन अभी तक जनाब मुनाफा हमें नहीं मिल रहा, मार्केट अभी भी प्रेशर में है। मुझे सिर्फ ये बताएं कि इसका फ़ायदा कब मिलेगा, स्टॉक्स में कब रिफ्लेक्ट होगा। सॉरी, स्टॉक की तरफ आपको ला रहा हूँ क्योंकि हमारे सरमायाकार बैठकर देख रहे प्रोग्राम। सबसे पहली बात आपकी कि सरमायाकार को फ़ायदा कब मिलेगा। देखें, सरमायाकार या हम लोग बैठ के बहुत ही, हमारी जो एक जिसे कहते हैं ना कि मेमोरी, वो बड़ी शॉर्ट लिव्ड होती है। आप 2013 से लेके 2017 तक देखें, मार्केट 18,000 से निकल के मार्केट 50,000 का बैरोमीटर पास कर गई थी। उसमें भी स्टोरी क्या थी, आपकी कंपनीज डबल डिजिट में ग्रोथ कर रही थी, तो क्रेडिट कॉर्पोरेट सेक्टर को मिलना चाहिए। सीपेक के पीछे आपकी स्टील इंडस्ट्री ग्रो की, आपकी सीमेंट की इंडस्ट्री ग्रो की, आपकी कितनी सारी उससे अलाइड इंडस्ट्री थी, आपकी ऑटो इंडस्ट्री एक्सपेंशंस, दूसरे ऑटो मेकर्स पाकिस्तान में आ रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है। होगा, बन जाएगा। अभी बच्चे की मैट्रिक में 3 सप्लियां आई हैं, लेकिन डॉक्टर बन जाएगा।
یہ تو کب سے سن رہا ہوں میں. علی بھائی مجھے بنا ہوا چاہیے, میں اتاولا ہوں اپنی قوم کی طرح, مجھے آج نہیں, مجھے ابھی چاہیے. دیکھیں ابھی تو کبھی بھی نہیں ہو سکتا. آپ نے اگر اپنے رہنے کے لیے گھر بھی بنانا ہو تو اس کو بھی سال لگ جاتا ہے. تو اگر آپ نے ایک انڈسٹری لگانی ہو, اب آپ کو اگر رینالٹ آ رہا ہے یا مختلف پلیئرز آ رہے ہیں, انہوں نے اگر پلانٹ لگانا ہے وہ 2-3 سال کا پروسیس ہے. لیکن اس سے پہلے آپ نے ان کو گراؤنڈز دینے تھے, آپ نے وہ گراؤنڈز دیے. وہ ترقی کی راہ پہ پاکستان, دیکھیں فیئر ہونا چاہیے ہمیں اپنے انالیسس کے اندر. پاکستان نے پچھلے 5 سالوں میں اکنامک ترقی کی ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. کوشچن کر سکتے ہیں کہ جی یہ اتنی اوپر ہونی چاہیے تھی, اس کا گراف یہ ہونا چاہیے تھا, یہ سوال ضرور ہو سکتے ہیں, اور اس کا جواب گورنمنٹ کو بھی بیٹھ کے دینا چاہیے, اور جو ان سے کوتاہیاں غلطیاں ہوئیں ان کو درست بھی کرنا چاہیے. ڈینائنگ دا فیکٹ کہ اکنامک پروگریس ہوئی ہے. پرابلم ہمیں پیس سے ہے سر, پیس آف پروگریس سے. بیکاز اگر آپ ایک میراتھن میں دوڑ رہے ہیں, اٹ میکس اے ہیوج ڈفرنس کہ آپ کی سپیڈ کیا ہے, کیونکہ اس ریس میں تو آپ نے جیتنا ہے. تو میں صرف یہ کہتا ہوں کہ سپیڈ کو تھوڑا تیز کیا جائے نا. سپیڈ کو کیوں تیز نہیں کیا جا رہا؟ آئی تھنک دیر از سم ایشو آف لیڈرشپ آلسو. آپ ایگری کرتے ہیں کہ نہیں؟ دیکھیے جی, میں جس بات سے آپ کی ایگری کروں گا وہ یہ ہے کہ پیس کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں, اس میں کوئی شک نہیں ہے. پالیسیز کب آنی چاہیے تھیں ان کی ٹائمنگ پہ کر سکتے ہیں. رن شارٹ آف ٹائم, اور یہاں پر وہی بات ہو گئی کہ وقت ہمارے پر بہت کم ہوتا ہے, موضوعات زیادہ ہوتے ہیں. آپ کا شکریہ ادا کروں گا آپ شو پر تشریف لائے. ناظرین, وی ویٹ فار یور میسیجز آن فیس بک. علی ناصر ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.